عکاس کا عکاس لگوں گی بابا کی شجاعت کا ہنر خاص لگوں گی. شبیر سے زینب نے کہا دیکھنا آگے میں شام میں پہنچوں گی تو عباس لگو. خزجود ظلم و ستم کو مٹا کے آئی ہوں علم یزید نگر پہ لگا کے آئی ہوں لگا کے آئی ہوں. حسین تیری قسم ہے تمہارے قاتل کو میں اس کے گھر میں ہی عبرت بنا کے آئی. یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا.